देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाज़रीन, मुल्क की सियासत में बड़ी हलचल। अल सुबह अडियाला जेल के दरवाजे खुल गए। आज सुबह वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अमीन गंडापुर के अडियाला जेल में बानी पीटीआई से मुलाकात। हैरत अंगेज तौर पर तहरीक इंसाफ हमेशा शिकवा कना रहती है कि उनको बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जाती, लेकिन माजी में हमने देखा हुकूमत जब भी तहरीक इंसाफ ने किसी भी एहतजाजी तहरीक या सड़कों पर आने का ऐलान किया, बानी पीटीआई को एहतजाजी तहरीक की कॉल वापस लेने के लिए सुबह भी अडियाला जेल के दरवाजे खुल गए। अडियाला में आज मुलाकातों का दिन न होने के बावजूद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के लिए बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए न सिर्फ अडियाला जेल के दरवाजे खुलना बल्कि 2 घंटे की तवील मुलाकात भी मायने खेज है। इस मुलाकात में बानी पीटीआई ने एहतजाज तहरीक और खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन के हवाले से क्या हिदायत दी, क्या ये मुलाकात बानी पीटीआई के लिए किसी पैगाम के लिए थी या पार्टी मामलात में मुशावरत के लिए थी, इस हवाले से सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने क्या कहा, आइए सुनते हैं। उनकी राय सुनेंगे और कुछ अपना मशवरा भी देंगे। खान साहब से भी मुलाकात हुई है तो बात होगी इंशाल्लाह। हिदायत भी दी गई है कि आप इजलास में जाकर बोलें। देखिए, हिदायत यही है कि हमने कौम के साथ चलना है, कौम की आवाज हम हैं और कौम का हमें साथ देना है इस वक्त। शुक्रिया सर। खासतौर पे आज आपकी भी आमद है और एडिशनल सेक्रेटरी जनरल दोनों शिरकत कर रहे हैं, क्या खास बात है? वैसी मुशावरत है जी। सर, अपोजिशन लीडर कहीं तब्दील तो नहीं करते रहेंगे? तहरीक इंसाफ की अंदरूनी लड़ाई और खिलफशार अपनी जगह, हुकूमत भी अपने इत्तेहादियों के खिलाफ तनकीदी वार करने का मौका हाथ से नहीं जाने दे रही। आज मरीम नवाज ने एक मरतबा फिर अपने ही इत्तेहादी पीपल्स पार्टी को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि मुखालफीन ने सिर्फ बातें ही की हैं, खुद पर बात बर्दाश्त की, लेकिन पंजाब पर बात की तो घर तक छोड़ कर आऊंगी। चंद रोज कबल वज़ीर आला पंजाब ने पंजाब की तरफ उंगली करने वालों की उंगली भी तोड़ने की धमकी दी थी। क्या कहा, ये सुनते हैं। मैं कभी जिक्र नहीं करूंगी, हालांकि मुझ पे तनकीद क्या होती है, बड़ी खूबसूरत तनकीद होती है कि तस्वीरें ज्यादा आती हैं, हर जगह इसकी तस्वीर है। भाई जब काम करोगे तो तस्वीर तो आएगी ना। लेकिन राणा साहब मुझ पर भले बात करें, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये जो 7-8 साल इन्होंने किया है, बातें की हैं, मुझ पे बात करें, मरियम नवाज कुछ नहीं कहेगी। लेकिन अगर पंजाब पर बात करेंगे, पंजाब के अवाम पे बात करेंगे, पंजाब की तरक्की पे बात करेंगे, पंजाब के हक पे बात करेंगे, तो मरियम नवाज आपको घर तक पहुंचा के आएगी। जी, मरीम नवाज आपको घर तक पहुंचाकर आएंगी। हुक्मरान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान पंजाब में सैलाब मुतासिरीन की बहाली और रिलीफ के लिए सरजंग तो कई रोज से जारी थी, लेकिन लगता है कि पंजाब की हुकूमत पर परफॉर्मेंस और सैलाब मुतासिरीन की बहाली के मामले में पीपल्स पार्टी और नून लीग के बीच बात लफ्जी लड़ाई से बहुत आगे जा चुकी है। मुल्क की सियासत के साथ साथ अदालती मामलात में भी दिलचस्प मोड़ पर जो है वो मामला जारी है। और ना सिर्फ ये बात मरीम नवाज साहिबा की जहाँ तक सियासी रही, बल्कि वहीं पे अगर अदालतों की बात करें तो लड़काना और सिंध के जो कोर्ट्स हैं उनकी तरफ से भी बार्स और इनकी तरफ से भी इस पर शदीद मजम्मत की गई और कहा गया है कि जी उनको हम नोटिस भेज रहे हैं इस बात पे, क्योंकि पानी जो है और जो पंजाब जो है वो सिर्फ आपका नहीं है, वो सबका है। ये बात भी अपनी जगह हुई। दूसरी जानिब ये जो सियासी मामला राई हैं वो तो अपनी जगह है ही। हम ये भी देखते हैं कि आज इस्लामाबाद में एक बड़ा ही अनफॉर्चुनेट मामला आता है, वो ये कि पुलिस नेशनल प्रेस क्लब पर घुस जाती है, धावा बोल देती है, सहाफ़ियों को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, अंदर कैंटीन तक घुस जाती है पुलिस और सहाफ़ियों को बहुत मार पीट लगती है। और सही वाली कुट जो कहते हैं ना सहाफ़ियों की, आज वो लगा दी गई है। और ऐसा दौर तो ज़िया के भी ज़माने में नहीं आया। अफजल भट्ट साहब ये कह रहे थे जो कि प्रेस क्लब के हैं। और उसके अलावा ना सिर्फ ये बल्कि उन्होंने ये भी कहा, कराची प्रेस क्लब के सदर जो हैं फाजिल जमीली साहब, उन्होंने भी कहा कि इस तरह का बदतरीन दौर हमने आमरीत में भी नहीं देखा। और जिस तरह की आज मार पिटाई हुई है, साथ साथ उस पर जो है वो ना सिर्फ एक्शन बल्कि उसके ऊपर जो है वो फौरी कोई ना कोई कार्रवाई की जाए और उसके ऊपर कार्रवाई करते हुए एक्शन लिया जाए। साथ ही आज इस सारी सूरत हाल में जब ये मामला हुआ, सहाफ़ियों को जब बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया, तो फिर हमने देखा कि तलाल चौधरी साहब जो है वो वहाँ गए भी
اور لیکن صحافی کتنے مطمئن ہیں اس بات سے، یہ بھی سوال ہے۔ دوسری جانب نہ صرف مریم نواز صاحبہ اور حکومت کے درمیان، حکومت کی اپنی اتحادی جماعتوں کے درمیان یہ سب ہو رہا ہے، بلکہ آج عظمیٰ بخاری صاحبہ نے شرمیلا فاروقی کو مناظرے کا ایک چیلنج دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا آپ 17 سال میں اپنے 17 عوامی فلاح کے منصوبے نہیں گنوا سکتے، بلکہ مریم نواز صاحبہ نے 1.5 سال میں 90 منصوبے شروع کر دیے ہیں۔ تو بات گورننس کی آ گئی ہے، گورننس کے اوپر بات ہو رہی ہے، اور گورننس پہ ہونی بھی چاہیے پاکستان میں بات، کیونکہ گورننس ہے تو سب کچھ ہے۔ پچھلے دنوں جب سیلاب کی تباہی کے سلسلے میں فیلڈ مارشل جنرل آصف منیر نے دورہ کیا پنجاب کا، تو انہوں نے یہ بات خود ببانگ دہل وہاں کہی کہ جی پاکستان اس طرح کی سچویشنز کا متحمل نہیں ہو سکتا، اور پاکستان میں گورننس سے ہی معاملہ ٹھیک ہو سکتا ہے، گورننس فرسٹ ہے۔ تو اگر گورننس پہ کام ہو رہا ہے، کوئی صوبہ کر رہا ہے، تو یہ میرا خیال ہے، یہ میرا اپنا تجزیہ ہے کہ اس کو کام کرنے دینا چاہیے، نہ صرف بلکہ تنقید کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے۔ دوسری جانب جی اگر ہم انٹرنیشنل سطح پر دیکھیں، ایک چیز جو کہ آج کرنی بہت ضروری ہے، وہ اسرائیلی فوج نے گلوبل سموٹ فلوٹیلا پہ جو ہے وہ قبضہ کر لیا، درجنوں سماجی کارکنوں کو گرفتار کیا ہے۔ پاکستانی سینیٹر سابق پاکستانی سینیٹر مشتاق احمد جو ہیں وہ بھی وہاں پہ موجود ہیں، تو ان کو بھی گرفتار کیا گیا ہے، جس کے اوپر وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ غزہ فلوٹیلا میں پاکستانیوں کی شرکت پاکستانی عوام کی امنگوں اور جذبے کی نمائندگی ہے، ہمدردی اصولوں کے عین مطابق ہے، اور امدادی مشن میں حصہ لیا ہے پاکستان نے، جو کہ بالکل رائٹ ہے، اور اگر اس طرح سے ہوگا تو یہ قابل مذمت ہے، کنڈیم کرتے ہیں، اور ان لوگوں کو فوراً رہا کرنا چاہیے جو کہ قیدی جن کو بنایا گیا ہے۔ اسی سب پہ بات کریں گے۔ آج میرے ساتھ پینل میں سب سے پہلے موجود ہے راجن سائی صاحب، ترجمان حکومت پاکستان کے برائے اطلاعات سندھ، ان کو پروگرام میں ویلکم کروں گی۔ بہت شکریہ راجن سائی صاحب فار جوائننگ اس۔ میرے ساتھ محمد بشیر خان صاحب ہیں، میں نے پی ٹی آئی سے، میرے ساتھ سینیٹر صابر بلوچ ہیں پیپلز پارٹی سے۔ آپ تینوں معزز مہمانوں کا بے حد شکریہ۔ سینیٹر صابر بلوچ صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ آواز بی بہت کم آ رہی ہے جی بہت کم آ رہی ہے بھائی، آواز فکس کرے، اور مجھے بھی صحیح آواز آنی چاہیے، اور میرے مہمانوں کو بھی، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا۔ جی ٹیم سے میں کہوں گی جی آواز فکس کرے، کہ آڈیو کو فکس کرے تاکہ صحیح سے آواز جائے۔ سینیٹر صابر بلوچ صاحب یہ کیا ہو گیا ہے جی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک طرف اتحادی جماعتوں میں جی لڑائی ہو گئی ہے، اور وہ جو پہلے مریم نواز صاحبہ کہتی تھی ہاں ہاں ہو لڑائی ہو گئی ہے، اور بلاول اور مریم میں والی بات جو تھی تو وہ اب پریکٹیکل، وہ پہلے خان صاحب پہ رکھ کے کہتی تھی، اب وہ پریکٹیکل نظر آ رہی ہے بات کہ واقعی لڑائی ہو گئی ہے۔ اچھا لڑائی بھی ویسے اچھی ہے، میں اس کو خوشائن لڑائی کہوں گی، کیونکہ گورننس پہ بات ہو رہی ہے۔ گورننس ہمارا سبجیکٹ ہی نہیں رہا آج سے پہلے، کبھی ہم بات ہی نہیں کرتے تھے، اب گورننس پہ بات ہو رہی ہے، تو چاہیے صوبوں کو کہ ایک دوسرے سے زیادہ وہ آگے آگے بڑے کام کریں۔ پیپلز پارٹی کو چاہیے اپنے صوبے کو بہتر بنائے، 17 سال سے آپ ہیں اور اس پہ تو بار بار تنقید ہوتی ہے، تو آپ ادھر کیوں تنقید کر رہے ہیں جب وہ کام کر رہی ہیں؟ تو جی پھر سے بتائیں ذرا، کیونکہ آواز بہت کم آ رہی ہے، میں نے آپ کو عرض کیا تھا کہ تھوڑا سا پھر سے ریپیٹ کرنا ہے اپنے کوشچن۔ جی جی سینیٹر صابر بلوچ صاحب، ان کو آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے۔ صابر صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ اچھا مجھے آواز نہیں آ رہی، اور بشیر صاحب کو آواز آ رہی ہے؟ چلے میں راجن سائی صاحب کی طرف جاتی ہوں۔ راجن سائی صاحب یہ جو ہوا ہے سارا ہم دیکھ رہے ہیں، مریم نواز صاحب وہاں سے بھڑک اٹھی ہیں اور جواب بھی دے رہی ہیں۔ آف کورس جو انسان کام کرتا ہے اگر اس کے اوپر تنقید کی جائے تو اس کو تکلیف بھی ہوتی ہے، یہ تو کوئی ایک ہیومن سائیکالوجی ہے، ایک ہیومن نیچر ہے۔ تو یہ آخرکار جو پیپلز پارٹی کی تنقید ہو رہی ہے، اور اب تو دیکھیں نا مناظرے تک بات بھی چلی گئی ہے آپس میں اسپوک پرسنز کی، اور سارا آخرکار یہ کیا ہوا ہے؟ دیکھیں بیسیکلی میں نے وہ پوری تقریر سنی ہے، اس تقریر کے 2 حصے تھے۔ پہلا ایسا جو آپ نے چلایا، یہ خاص طور پہ پی ٹی آئی اور اس طرح کے لوگوں کے حوالے سے تھا جو یہ تنقید کر رہے ہیں کہ تصویر کیوں لگائی مریم نواز، اور تصویر لگانے والی تنقید آپ کو پتہ ہے کہاں سے آ رہی ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی یہ تنقید نہیں کرتی، تو وہ ان کے حوالے سے تھا۔ ان کا جو تقریر کا آخری حصہ تھا، اس حصے میں بیسیکلی وہ یہ بات کرنا چاہ رہی تھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہم سے یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جی آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے پیسے ڈسپرس کریں، تو انہوں نے فلم میں بیسیکلی یہ کہا کہ جی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام نمبر 1 وفاقی ادارہ ہے، میں صوبے کے پیسے خرچ کر رہی ہوں، صوبہ کیسے وفاقی پاکٹ میں پیسے ڈالے گا؟ وفاق ہمیشہ صوبے کے پاکٹ میں پیسے ڈالتا ہے۔ دوسری بات کہ وہ 10-10 ہزار روپے ان کا کم ہوتا ہے جو معاوضہ ہے، لیکن میں زیادہ معاوضہ دوں گی، تو اس حوالے سے وہ پریکٹیکل نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا جی اچھا، دوسری بات وہ یہ فیل کر رہی تھیں کیونکہ کافی عرصے سے پنجاب کے جو لوکل وہاں پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں وہ بے انتہا مطلب جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے مریم نواز شریف صاحبہ اور کی پوری ٹیم کو۔
تو اس پیرائے میں پھر ان کو بات کرتے کرتے ماضی کی بھی بات یاد آ گئی، نہروں والے ایشو پہ جب پاکستان پیپلز پارٹی اور ساری سندھ بھی سراپا احتجاج تھی، لیکن وہ ایشو بیسیکلی اس حوالے سے اس طرح نہیں تھا کہ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کوئی یہ بولنا چاہ رہی ہیں کہ جی میں نہریں بنانے جا رہی ہوں یا کوئی میں نہریں بناؤں گی. انہوں نے وہ بھی یاد دلایا تھا کہ اس وقت بھی آپ لوگوں نے یہ کہا اور ہم نے آپ کی بات مانی، تو ہر وقت آپ ہم پہ تنقید نہ کریں. اس حوالے سے ایک بات تھی. اب اس کے فوراً بعد میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے ایک امید کی کرن مخالفین میں دوڑی، میں تو ان کو یہی کہوں گا دل کے ارماں آنسوؤں میں بہہ گئے، کیونکہ ان کو کبھی بھی یہ بات دیکھنے کو نہیں ملے گی الحمدللہ کہ کوئی اس وقت جو ہماری فیڈرل حکومت ہے اس میں جو ہمارے کولیشن پارٹنرز ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ، وہ کوئی آپس میں لڑیں اور کوئی علیحدگی طرف بات جائے. دیکھیں اس وقت ملک بڑی اکنامیکل چیلنجز کا اس کو سامنا ہے. ہم اس وقت کوئی بھی اس طرح کا ایڈونچر برداشت نہیں کر سکتے. پہلے ہی ملک کے اندر سیاسی عدم استحکام ہے. اس وقت ہم فورن جو پالیسی کے حوالے سے بڑی مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں. دنیا انٹرنیشنل ورلڈ میں پاکستان اپنا لوہا منوا رہا ہے. آرمی چیف ہمارے فیلڈ مارشل حافظ عاصم منیر صاحب، محترم وزیر اعظم صاحب جس طرح بڑے کامیاب دورے کر رہے ہیں. سعودی عرب کے ساتھ معاہدہ ہوا، پھر امریکی پریزیڈنٹ نے جس طرح انہیں ویلکم کیا ہے. یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ اب ملک کے اندر ہم زیادہ جو پولیٹیکل عدم استحکام جو ہے اس کو ہم برداشت نہیں کریں گے. لہٰذا دشمن تو یہی چاہتے ہیں، مخالفین تو یہی چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کوئی بالکل ہی ایک ایسے ماحول میں چلے جائیں جہاں پہ کوئی علیحدگی کی بات ہو جائے. ان کو میں سمجھتا ہوں ان کے یہ ارمان کبھی پورے نہیں ہوں گے. جہاں تک بات ہے ہیلدی کمپٹیشن کی، وہ ہم بھی چاہتے ہیں. بینگ citizen of پاکستان اینڈ اسپیسیفکلی ان پروونس آف سندھ، میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ سندھ اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے درمیان ہیلدی مقابلہ ہونا چاہیے پرفارمنس کے اوپر. اس سے پنجاب کے لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا، سندھ کے لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا. اگر آج محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ یہ سندھ کو یہ پیغام دے رہی ہیں کہ آپ بھی کام کریں تو مجھے خوشی ہوگی. دیکھیں ان کا اتنا پازیٹیو جملہ کیوں ہائی لائٹ نہیں ہوا جب انہوں نے کہا کہ آپ کام کریں گے، سندھ کے لوگوں کے لیے کام کریں گے تو مجھے خوشی ہوگی. اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ایم ایل این چاہتی ہے کہ وہ کوئی کریڈٹ نہیں لینا چاہتی، وہ چاہتی ہے پیپلز پارٹی بھی اگر سندھ کے لیے کام کر لے، زیادہ بہتر کام کرے تو ہمیں خوشی ہوگی. ابھی بھی اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے ابھی پیپلز پارٹی کام نہیں کر رہی. پیپلز پارٹی ابھی بھی کام کر رہی ہوگی، اس کو اور زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. تو دیر از آلویز اے روم فار امپروومنٹ. تو امپروومنٹ کی گنجائش ہے. ہم لوگ الحمدللہ ضرور اس بات پہ ایگری ہوں گے کہ آئیں مل کر پاکستان کو سنوارتے ہیں اور آئیں مل کر جو ہے وہ ہم سندھ کے جو شہر ہیں اور جو سندھ کی آبادیاں ہیں، قصبے ہیں، اس میں بھی ڈیولپمنٹ کریں. میں بڑے افسوس کے ساتھ آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں کہ میں آج سے چند عرصہ قبل جب گرین لائن کا منصوبہ جو فیڈرل گورنمنٹ فنڈڈ پروجیکٹ ہے، جب اس کے افتتاح کے لیے اور اس کے جو کام کی نگرانی کے لیے وہاں گیا، 3 دن کے بعد میئر صاحب نے وہ منصوبہ بند کرا دیا. یہ کہہ کہ جی این او سی نہیں ہے. یا اگر اس طرح کی ٹیکنیکل چیزیں تھیں بھی آپ ہمیں کہتے، آپ ہمیں نوٹس جاری کرتے، ہم سے بات کرتے، ہم وہ ساری چیزیں ریزالو کرنے کے لیے آج بھی تیار بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن آئیں مل کر اس شہر، اتنا خوبصورت شہر ہے، اس میں آج کل ترقیاتی کاموں کی وجہ سے لوگ بڑے پریشان ہیں. آئیں مل کر اسپیڈی کام کرتے ہیں. ہمیشہ آپ کہتے تھے کہ شہباز اسپیڈ چاہیے، مریم نواز اسپیڈ چاہیے. شہباز اور مریم نواز اسپیڈ وفاقی فنڈڈ پروجیکٹس میں نظر آنا شروع ہوئی. آپ نے میئر اسپیڈ سامنے لے کے آ گئے، آپ نے اس کو روک دیا. نہ روکیں، ہم آپ کے پارٹ اینڈ پارسل ہیں، آپ ہمارے پارٹ اینڈ پارسل ہیں. ہم جمہوری قوتیں ہیں، ہم آج لڑیں گے تماشا بنے گا، نہیں لڑنا چاہیے. آئیں مل کر کام کرتے ہیں. پی ایم ایل این سندھ خاص طور پہ فیڈریشن کے حوالے سے میں یہ دعوت دیتا ہوں ایز اے ترجمان حکومت پاکستان ان سندھ. محترم وزیر اعظم صاحب سندھ کے لیے بڑا سافٹ کارنر رکھتے ہیں، بہت بڑا دل رکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ سندھ میں زبردست کام ہونا چاہیے، فنڈنگ کے حوالے سے اور سپورٹ کے حوالے سے ہماری ضرورت ہو ہم حاضر ہیں. کریڈٹ آپ لیں، ایسٹس آپ کو بنا کے دیں گے، ہم ساری چیزیں آپ لیں، ہم آپ کے ساتھ مل کے کام کرنے کے لیے تیار ہیں. آئیں ان قوتوں کو میسج دیں جو جمہوریت کو لپیٹنا چاہتے ہیں، ان قوتوں کو میسج دیں جو ابھی بھی ان حالات میں بھی منفی پروپیگنڈا کر رہے ہیں. آج غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے، آج فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں اس پر بھی منفی پروپیگنڈا ہو رہا ہے. کہیں آپ نے یہ بات سنی کہ یہ بات کی گئی ہو حکومت پاکستان کی جانب سے کہ خدا نہ خواستہ ہم اسرائیل کو تسلیم کر رہے ہیں؟ آپ پورا سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں، تنقید ہو رہی. بھائی کہاں سے آ گئی یہ بات؟ ان حالات میں بھی جو لوگ ملک کے خلاف اس طرح کا زہر اگل رہے ہیں، ملک کے خلاف اس طرح کی منفی پروپیگنڈا کر رہے ہیں، آئیں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون مل کر اس کا مقابلہ کرتے ہیں. آپ ہمارے بھائی ہیں، آپ لوگوں نے بھی جمہوریت کے لیے قربانیاں دی ہیں، ہم نے بھی جمہوریت کے لیے قربانیاں دی ہیں. لہٰذا محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کا جو بیان ہے اس کو پازیٹیو لینا چاہیے.
انہوں نے کچھ باتیں اگر اس طرح کی کہیں بھی دی ہیں جو ماضی کے حوالے سے تھی، اس کو ہائی لائٹ نہیں ہونا چاہیے. ہائی لائٹ اس چیز کو ہونا چاہیے کہ انہوں نے کہا آپ کام کریں سندھ کے عوام کے لیے، مجھے خوشی ہوگی. اوکے، سینیٹر صابر بلوچ صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ صابر بلوچ صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے. جی صابر بلوچ صاحب کی آواز بڑھا دیں. صابر بلوچ صاحب، مریم نواز صاحبہ بات کرتی ہیں، پیپلز پارٹی یہاں پہ بدک جاتی ہے، یہاں سے پھر جوابی تنقید ہوتا ہے، مناظرے کے چیلنجز آ گئے ہیں. اچھی بات ہے گورننس پہ اگر بات ہو رہی ہے اور گورننس کے اوپر ڈسکشن ہوگا تو ہی گورننس بہتر ہوگی. اور اگر ایک صوبہ اپنے صوبے میں اپنے حساب سے چیزوں کو سنبھالتے ہوئے 18ویں آپ کی ترمیم کے بعد کام کر رہا ہے تو پھر اس کے اوپر کیوں سوال، کیوں تنقید، کیوں پوائنٹ آؤٹ کیوں؟ رضا بی بی، بات یہ ہے کہ دیکھیں پنجاب حکومت کو اور مریم نواز صاحبہ کو اس کی جس قسم کی بھی کارکردگی، وہ جس قسم کی بھی جو ہے نا وہ سو کال ڈیولپمنٹ کا جو انہوں نے پرچار شروع کیا ہے، اس پر پیپلز پارٹی نے تو کبھی بھی کسی رد عمل کا اظہار نہیں کیا. ہم نے تو کبھی یہ نہیں کہا جی آپ یہ کریں وہ نہ کریں، یہ آپ کا کام نہیں ہے، وہ آپ کا کام نہیں ہے. اس لیے کہ ہمیں اپنے لمیٹیشنز کا پتہ ہے، ہمیں معلوم ہے، وی نو ہاؤ ٹو ایک پروونس کو کیسے گورن کیا جاتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دیکھو ان کی تو پرابلم یہ ہے کہ یعنی ہر بات پہ یہ کہنا کہ جی کہ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ جی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے لوگوں کی جو زندگی کو آسان بنائیں، ان کی مدد کریں، ان کی جو ہے نا ان کے گھر بنانے میں، ان کے اور قسم کے مسائل میں ان کی مدد کریں، یہ جو اسکیم ہے یہ تو ہم نے تو خود شروع کیا تھا. یہ تو بی بی صاحبہ کے نام کا پروگرام پیپلز پارٹی کا پروگرام تھا، انہوں نے شروع کیا تھا. اچھا، اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کو ہر تنقید، ان کو ہر جو ہے سجیشن اور ان کو ہر اچھی بات جو ہے ان کو تنقید لگتی ہے. بھائی تنقید کس چیز کی ہم آپ کی تنقید کر رہے ہیں؟ کون سی ایسی بات ہے کہ جو ہم نے یہ چیئرمین صاحب نے یہ فرمایا تھا کہ بلاول صاحب نے کہ جناب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے آپ لوگوں کی مدد کریں، تو یہ کوئی یعنی کوئی لاجیکل بات ہے کیا؟ یہ اس نے کس کے لیے پیپل پارٹی کے ورکرز کے لیے جو مانگتے ہیں، عوام کے لیے مانگا ہے، ان کے لیے مانگا ہے جو فلڈ سے افیکٹڈ لوگ تھے. اور یہ چونکہ ان کی ذہنیت جو ہے نا، اب ان کا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی بھی نواز شریف کے لوگوں کی طرح ان کی طرح ایک پولیٹیکل جماعت ہے. بھئی ایسا نہیں ہے. پیپلز پارٹی ایک کمپلیٹلی پیورلی ایک عوامی جماعت ہے اور اس کی لیڈرشپ کمپلیٹلی اس کا واسطہ پبلک غریب عوام کے ساتھ ہے. اب وہ کام کریں گے، ہر وہ سجیشن دیں گے، ہر وہ چیز کریں گے جس کا مفاد عوام کو جا کر پہنچے. تو میری سمجھ میں نہیں آتا کہ اس پر کون سی ایسی بات تھی کہ جناب یہ لوگ اتنے بے صرفہ باتیں کر رہے ہیں، اور یہ بہت غلط بات ہے. دیکھو بات یہ ہے کہ ان کو سمجھنا چاہیے کہ پیپلز پارٹی کے تمام کارکنوں کو، ہم جتنے بھی لوگ ہیں، ہماری ایک سینٹیمنٹل اٹیچمنٹ ہے ہماری لیڈرشپ کے ساتھ، ایک انتہائی جذباتی وابستگی ہے. اور جو کچھ گزرا ہے ہم پہ، جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا ہے، تو ہم تو اور زیادہ ٹچی ہو گئے اس معاملے میں. اور ان کو چاہیے کہ سوچ سمجھ کے ہماری لیڈرشپ کے متعلق بات کریں، سوچ سمجھ کے جو ہے نا وہ اس چیز کو نبھائیں کہ جو ہماری وجہ سے جو آج وہ جس کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں. اب ہر چیز کو فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ خدا نہ خاصا ان کے ساتھ کوئی نہ سمجھے کہ جی کہ ہم ان کے ساتھ کوئی کنفرنٹریشن کے نہیں. ہم نے ان کو ایک سجیشن دی ہے اور وہ عوام کی سجیشن ہے، اپنے خاص ذاتی مفادات تو ہے نہیں. یہ اب آپ خود بھی جانتے ہیں، سب لوگ جانتے ہیں، ہر ایک کو پتا ہے کہ جی کہ ہم نے کون سی ایسی طرح وہ کیا ہے کہ ہاں کچھ جواب ضرور دیے ہمارے لوگوں نے، کچھ جواب آتے ہیں. یو کانٹ اسٹاپ دا ورکر. آپ جس قسم کا رویہ رکھتے ہیں اس رویے کی پر ایکسپیکٹ توقع بھی رکھے، لیکن پھر بھی ہم نے بہت ان کا خیال رکھا ہے، بہت خیال رکا ہے. کیوں 18ویں ترمیم کے بعد کیا صوبے کا کام نہیں کہ وہ اپنا اگر صوبہ چلا رہا ہے، اگر ایک وزیر ہم تو خود 18ویں ترمیم کی آپ کے پاس بھی تو 17 سال سے ایک صوبہ ہے نا، آپ نے کون سا اس کو رول ماڈل بنایا ہے؟ تو یہی تو سوال ہو رہا ہے آپ سے کہ اگر دوسرے کام کریں تو آپ کیوں تنقید کر رہے ہیں؟ کون سی خرابی ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں؟ کون سی خرابی نہیں ہے صابر بلوچ صاحب یہاں پہ؟ میں تو خود کراچی سے ہوں نا، آپ یہ بات مجھ سے تو مت کیا کریں یار، خدا کے واسطے آپ لوگ مجھ سے نہ کیا کریں یہ بات، کسی اور سے آپ کریں، اسلام آباد میں بیٹھے، لاہور میں بیٹھے کسی اینکر سے کریں، لیکن رضا صاحب سے نہ کریں، کیونکہ میں خود کراچی میں بورن اور بروٹ اپ ہوا ہے میرا، میں خود یہیں بڑی اور میں نے یہی رہنا ہے، تو میں تو خود کراچی والی ہوں، مجھے تو پتہ ہے کہ کیا حالات ہے 17 سال سے. میرا تو دل نہ جلائیں آپ یہ بات پوچھ کے. آپ میری بات سنیں، آپ تنقید کریں،
अगर आप समझते हैं कि भाई कि यहाँ कोई नहीं, तनकीद नहीं, मैं हाईलाइट कर रही हूँ जो जेन्युइन बात है, जो जेन्युइन इशू है। कोई सड़क निकला, अभी मेरे ऑफिस की सड़क आप निकल के बाहर देख ले क्या हालात है। कोई रोड आपने छोड़ा नहीं है, कोई सड़क आप लोगों ने छोड़ी नहीं है, कोई काम आप छोड़ते नहीं है। क्या गवर्नेंस के यहाँ चोरी चकारी, हमारा वो दोस्त मर गया पिछले हफ्ते इम्तियाज मीर, आप लोगों ने उसकी तक तहकीकात नहीं की। आप लोग क्या बात करते, लॉ एंड ऑर्डर यहाँ ठीक नहीं है, क्या चीज ठीक है 17 साल में पीपल्स पार्टी की? आप मुझे बताइए, एक चीज गिनवा दीजिए, मैं मान लूंगी आपकी बात। आपने मेरी अभी बात का जवाब भी तो सुने ना। 17 साल में हमने कुछ नहीं किया है, चलो मानता हूं, लेकिन इस 17 साल में तरमीम दी कि जिसका अभी आप जिसकी मिसाल दे रहे हैं, जिसकी आप बात कर रहे हैं, जिसकी मरियम नवाज साहिबा जिसकी बात कर रही है, वो कह दीजिए 18वीं तरमीम के चाहिए, ये भी 18वीं तरमीम भी तो पीपल्स पार्टी का कारनामा है। बिल्कुल है, हम उसे अप्रिशिएट करें, तो यही तो सवाल करें कि जब मरियम बीबी काम कर रही है तो पीपल्स पार्टी को क्या तकलीफ हो गई पंजाब पे? बात सुने रजा प्लीज, अब जैसा आप पहले सुन रहे थे उनकी बातें, मेरी भी बात सुने थोड़ी देर के लिए। अब बात ये है कि देखो, ये किसी सूबे के वजीर आला को ये हक नहीं पहुंचता कि वो एक प्रोटोकॉल होता है, एक तरीकेकार होता है। अच्छा, उस प्रोटोकॉल के तहत, उस तरीकेकार के तहत शी इज नॉट सपोज टू क्रिटिसाइज एन अदर प्रोविंशियल गवर्नमेंट। समझे ना? अगर उनका कोई आम आदमी या कोई वर्कर जो कराची से है या कहीं से है, सिंध से है, पंजाब से है, अगर वो बात करती है या करता है, तो अगर वो जो है ना कुछ सजेशन देता है, तो इससे तो हम उसको वेलकम करते हैं। लेकिन यहाँ मैं तो कभी ये नहीं कहता हूँ कि ऑल इज वेल। साहब, आप लोग का सजेशन वाला मोड नहीं है ना। आप लोग पहले शुरू में सजेशन पे आए, जब बिलावल साहब ने दौरा किया, हम तो फॉलो करें, हम तो खुद रोज शो कर रहे हैं ना। जब बिलावल साहब वहाँ दौरा कर आए, आपका सजेशन वाला, उसके बाद जिस तरह से आपके यहाँ सिंध के तर्जुमानों ने और इवन आपके इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने जिस तरह की टोन इस्तेमाल करके रखी हुई है ना पिछले दिनों से, जब से वो अपने 2 चैनल लेकर आए प्राइवेट, वो समझते हैं कि पता नहीं वो अकले कुल हो चुके, ठीक है। उसके बाद से जो वो सबके साथ कर रहे हैं ना, जिस तरह का रवैया उन्होंने सहाफियों के साथ और जिस तरह की चीजें उन्होंने रखी हुई है, वो सबके सामने, दैट इज वेरी एविडेंट, जो कि आपको उन्हें समझाना चाहिए। उनका इतना कद नहीं है कि वो एक वजीर आला को कुछ कहे, वो एक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है, स्पोक पर्सन की तरह वो भी तो बात करें। वो एक सूबे की वजीर आला को ऑर्डर कर रहे हैं यहाँ से कि जी क्या करना है। नहीं, वजीर आला को देखो, जो बात मैंने कहा कि जनाब कि अगर वो नवाज शरीफ, उसका मरियम नवाज शरीफ साहबा का यानी उसका राइट नहीं है, हक नहीं है, उसका प्रोटोकॉल नहीं है कि वो किसी दूसरे सूबे, किसी तरह के सिंध के वजीर आला को भी कोई हक नहीं पहुंचता कि वो किसी और सूबे के मुतालिक बात करे या क्रिटिसाइज कर ले। लेकिन मैं एक बात आपसे पूछता हूँ, ये आप कब से आपको नॉमिनेट किया रिदा, आपको कब से नॉमिनेट किया कि आप स्पोक्स पर्सन बन जाए पंजाब गवर्नमेंट का और उसका? बस आप लोग का यही मसला है कि अगर राइट बात कोई भी सहाफी कर ले तो आप उस फला को उसका स्पोक पर्सन बना दे। पहले आप किसी को पीटीआई का स्पोक पर्सन बना दे, आज आप लोगों को पीएमएलएन का स्पोक पर्सन बना दे, कल कोई किसी को पीपल्स पार्टी का स्पोक पर्सन बना दे। बस जो सवाल कर ले रहे उसके ऊपर यही टैग लगा दे, ये आप लोग का काम है। ये मैं सुनती आई हूँ कई सालों से, मुझे इसकी कोई फिक्र नहीं है, ठीक है, मैं सब समझ रही आपकी बात। मैं बशीर साहब की तरफ जाऊंगी। बशीर खान साहब, पहले तो ऑपोजिशन का मुकाबला हुकूमती जमातों का था, अब तो हुकूमत की इत्तेहादी जमातें आपस में गवर्नेंस के मामले पे बात कर रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको कैसे देखती है बशीर साहब? जी बता रहे, हमने उसकी हुकूमत को संभाला। जी जी, मैं बशीर साहब की तरफ जा रही हूँ, मैं पीटीआई का मौकिफ लेने जा रही हूँ, ठीक है। साबिर बरो साहब, आपकी बात आ गई है, मैं दोबारा भी आती हूँ आपकी तरफ। जी बशीर साहब, जी इस वक्त जो हालात है कि आप सामने इस पे तो हम स्ट्रेटेजी को ढूंढते हैं जी कि तकरीबन 1970 से लेकर अब तक। बशीर साहब, मैं चाहूंगी थोड़ा सा आप लाउड बात करें क्योंकि आपकी वॉइस में थोड़ा सा इशू आ रहा है आपकी तरफ से, हमारी तरफ से नहीं है। जी जी आवाज डिस्ट्रक्शन है बेसिकली। जी जी, आपकी तरफ जो है डिस्टॉर्शन आ रही है। जी जी जी, मैं आपकी आवाज में थोड़ा सा मसला है जी। आवाज जी, अब आपकी आवाज सही आ रही है, अब आप बात करिएगा शुरू से क्योंकि सुनाई नहीं दिया था। जी जी, आपकी आवाज में मसला है जी। जी जी, आपकी आवाज आ रही है जी। बशीर साहब, आपकी आवाज अब आ रही है। जी मेरे ये प्रयास करना है कि 1970 में जी पीपल पार्टी की हुकूमत का
1972 के बाद 1977 में जनरल जियाउल हक का माशाल्लाह की 1988 में दोबारा पीपल्स पार्टी, 1985 में गैर जमाती बुनियादों पर मुस्लिम लीग नून के अब की जो वज़ीर आज़म हैं उसके भाई वज़ीर आज़म है मुस्लिम लीग नून की, वो बारी बारी तकरीबन आ चुके हैं जी। एक दरमियान में 2-3 साल का वक्त है वो परवेज़ मुशर्रफ। इसके अलावा ये सारे पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग नून का दौर चल रहा है 2018 में पीटीआई का एक दौर है तकरीबन 3.5 साल में सिर्फ पीटीआई आई है। इसके अलावा 10 साल या 12 साल में वो हुकूमत कर रही है केपी में। जब हुकूमत की ये पीटीआई की उस वक्त बिल्कुल हालात बेहतर थे, दहशतगर्दी नहीं की, लाइन ऑर्डर सिचुएशन। आजकल आप देखिए हमारे यहाँ भी फ्लड आया हुआ है जी, और वो सारे 260 से ज्यादा शोहदा हो चुके हैं, वहाँ पे जख्मी हो चुके हैं। तकरीबन पूरी गाँव बिल्कुल नाम निशान नहीं है। ये सारे हो चुके हैं, मगर उसमें हुकूमत ने क्या करके बताएंगी। हुकूमत ने वहाँ पे करोड़ों रुपए हर एक शहीद को दिया, इस तरह हमारे जख्मी को उसने दिया और शोहदा को चिप दिए गए तमाम को, और साथ साथ जो मकानात मुकम्मल तौर पर देने से खराब हुए हैं उसको कंपनसेट किया उन लोगों को। इसके साथ पार्सल मीडियम जो है जुज़वी तौर पर जो उसको नुकसान हुए हैं उसको दिए जी। साथ जो दुकानात है, मार्केट है जो खराब हुए हैं, तो उनकी जमीनें खराब हुए हैं, इस सबको वो वहाँ पे पैसे दे रहे हैं और रोड बना रहे हैं, बिजली बहाल हो रही है तकरीबन। ये सारे वो कर रहे हैं। फेडरल गवर्नमेंट से उसको कोई भी उसका इमदाद नहीं हो रहा। ये सब वो खुद कर रहे हैं। तो ये असल में ये बात है कि पंजाब में जो फ्लड आया हुआ है उसके लिए आप देखिए तो छोटे छोटे से एक बक्सा बनाए हुए है, इसमें मेरे ख्याल में चिप्स वगैरह है और एक पानी की बोतल है। ये है पंजाब का उन लोगों को दिए गए तमाम जो के तकरीबन 1000 लोगों की लाखों लोग इससे मुतासिर। ये सब इसलिए हो रहा है कि पंजाब में तकरीबन ये सबसे बड़ा सूबा है। आवाज आ रही जी? जी बिल्कुल आ रही है जी, सब लाउड एंड क्लियर है। जी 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 जी। तो ये पंजाब सबसे बड़ा सूबा है। सबसे बड़े सूबे में ये हालात है कि उसको कुछ भी नहीं दे रहे जी। उसको वहाँ के लोग इस तरह उसको छोड़ दिए गए हैं। पीटीआई के लोग हैं उसकी ये कहते हैं कि ये पीटीआई के है तो पीटीआई की वे लगाओ, ये पाकिस्तानी अवाम का हक है, उसको कुछ न कुछ रिलीफ को दिया जाए, मगर पूरी रिलीफ उसको नहीं दी जा रही है। ये पीपल पार्टी वाले और नून लीग वालों का ये मुश्तरका जो आजकल हुकूमत है, कोलिशन गवर्नमेंट है फेडरल में, और साथ साथ वो सूबे में भी उसका कोलिशन गवर्नमेंट है। इस तरह सिंध में पीपल पार्टी का है, और आप देखिए सिंध में जो कुछ हो रहा है ये असल के है काम 47 वाली हुकूमत। आजकल हम ये देख रहे हैं कि मादनियात का जंग हम लड़ रहे हैं। मादनियात है हमारे ये केंद्र और बलूचिस्तान में है। मादनियात का सिंपल हम दो वज़ीर आज़म साहब और हमारी फील्ड मार्शल साहब वहाँ पे ले गए और सिंपल वहाँ पे दिखाई गई। ये हमारे साथ वहाँ पे केपी में मादनियात है और ये हमारे साथ बलूचिस्तान की मादनियात है। और इसके साथ एक माहिदा भी हुआ। माहिदा के जिक्र हमारी पीपल पार्टी के बुजुर्ग इस तरह किया कि हम वहाँ पे हम साइन किया, तो वो जो साइन हुआ है FWO के साथ और LLC के साथ, वो मादनियात को निकालेंगे और कहाँ ले जाएंगे जी? अमेरिका पर हम यहाँ पे आएंगे और हम यहाँ से ये सारी मादनियात निकाल के उसके हवाला करेंगे। तो हमने तो इस पाकिस्तान का बेड़ा हक कर दिया। इन दोनों ने इस हद तक हमें पहुंचाया कि आजकल जो यहाँ पे जो महंगाई का है, तो हम गरीब लोग हैं, तकरीबन ये 45% 11 करोड़ से ऊपर तकरीबन सारे गरीब लोग ये
गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं, उसका कोई भी इस तरह उनका कोई तरीकाकार नहीं है कि कब भी इस दलदल से निकलेंगे। इस दलदल से निकालने के लिए हमारे साथ क्या प्रोग्राम है, क्या हमारा कोई सोच है भी, मगर इस सोच की भी कोई भी नहीं है। अपने मफाद के लिए वो लड़ रहे हैं और ये सारे इकट्ठे होकर पीटीआई को शिकस्त देने के लिए ये सारे कुछ कर रहे हैं। इंशाल्लाह पीटीआई दोबारा आएगा, इंशाल्लाह इस मुल्क में ये इस्तेहकाम आएगा, इस मुल्क की माशी बेहतरी आएगी। इस तरह पहले हमने यूपी को तकरीबन 6.1 तक पहुंचाया था, अब 1.5 तक, कभी 1 या 2 तकरीबन इतने परसेंट है। तो इस पे कितना फर्क है, फॉरेन रिजर्व कितने थे उस वक्त। तो ये सारी माशी इस्तेहकाम उस वक्त आएगा जब इंशाल्लाह वज़ीर आज़म इमरान खान होगा, इंशाल्लाह उसके साथ यकीन होगा। पहले हम ये सुनते थे कि जब वो नून वाले और ठीक हो गया जी अपोजिशन में थे, अपोजिशन में वो ये कहते थे कि हमारे साथ तजुर्बाकार टीम है। तजुर्बाकार टीम क्या है जी, असल इकबाल और आसिफ और ख्वाजा साहब रफीक और राना सनाउल्लाह, ये सारे उस वक्त थे जी। और हमारा जो वहाँ पे हम तरक्की कर रहे थे। ठीक हो गया बशीर साहब, आपका व्यू पॉइंट आ गया, मैं समझ गई हूँ। के बाद मैं राजन साहिब साहब की तरफ वापस जाऊंगी। राजन साहिब, एक तो ये मामला है पंजाब और नून लीग का, खैर चले मुबारक को, आज मुझे स्पोक पर्सन बना दिया गया साबिर बलोच साहब की तरफ से, PMLN का एक नया आपके स्पोक पर्सन में एडिशन हो गया है आज ना। और दूसरी तरफ अब एक तरफ तो ये चूँकि मामला है ही हम देख रहे हैं, दूसरी तरफ अब जैसे बशीर साहब ने भी कहा और सेंटर साबिर बलोच साहब ने कहा, आप क्या कहेंगे सारी सूरत हाल पे? अच्छा, इसमें एक चीज़ और भी एड ऑन आज जवाब दे दीजिएगा। आज बड़ा एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है, हमने देखा है कि किस तरह से जो है गज़ा फ्लोटिला में पाकिस्तानियों की शिरकत पे पाकिस्तानी काफ़ी सारे जो उसमें जिसमें साबिक सेनेटर मुश्ताक साहब भी हो, उनको भी अरेस्ट कर लिया गया। आप उस पर क्या कहते हैं? जी बहुत शुक्रिया। हालांकि मुझे याद है इससे पहले जिसमें आपके प्रोग्राम में आया था, तो खैर ऑन एयर तो नहीं, मैंने प्रोग्राम के बाद ये ज़रूर आपसे कहा था कि आज आप PTI की स्पोक्स पर्सन लग रही हैं। तो कभी आप PTI की स्पोक्स पर्सन लगती हैं, कभी PMLN की, किसी दिन आप पीपल्स पार्टी की भी लग जाएंगी। खैर इसमें आपका कसूर नहीं है, जर्नलिस्ट इस तरह करते रहते हैं, कोई इशू नहीं है। मतलब आपने तो सवाल ही करना है। अब इशू ये है कि अभी बलोच साहब ने जो बात की कि हम तो बड़ा अच्छे तरीके से मशवरा दे रहे हैं। भाई आपने मशवरा दिया हमारी सर आंखों पे, हमने उसमें कह दिया कि जी ऐसे पॉसिबल नहीं है। फिर आपके लोगों ने वहाँ तूफ़ान बदतमीज़ी स्टार्ट किया। आपने तकलीफ़ दी एक ऐसी शख्सियत को जो दिन रात, उसकी पूरी टीम दिन रात रातों को जाग के आवाम की खिदमत में मसरूफ़ थी। आप उनके ऊपर हुटिंग कर रहे हैं, आप उनके ऊपर जुमले कस रहे हैं, तो फिर लाजमी बात है ये इस तरह का रिएक्शन आना ज़रूरी था। और फिर उन्होंने कहा कि मेरी ज़ात के ऊपर करें तो कोई बात नहीं है, लेकिन आप पंजाब के लोगों के साथ इन मुश्किल घड़ी में इस तरह की, तो मजाक के मुतरादिफ है। एक बड़ा आसान सा फार्मूला है। देखिए हमने तो कहा ना कि BISP वफाकी इदारा है और वो वफाक के क्योंकि कंट्रोल में आता है और वफाक से उसके अंदर पैसे जाते हैं, सूबे उसमें पैसे नहीं डाल सकते। आपको ये ऑकवर्ड लग रहा है तो आप एक काम करें भाई, आपकी जमात पूरे मुल्क की जमात है, BISP में आप एक फंड कायम करें जिसमें पीपल्स पार्टी या सिंध हुकूमत पैसा डाल दे, वो पैसा आप वहाँ पे सैलाब ज़दगान को दे दें, हमें कोई एतराज़ नहीं है। अभी भी BISP सैलाब इलाकों में फंड्स दे दे, हमें कोई एतराज़ नहीं है। लेकिन BISP का अपना डेटा होता है, उसमें एक रात में ना कोई इंक्लूड हो सकता है ना कोई एक्सक्लूड हो सकता है। सैलाब एक टोटली एक अलग चीज़ है, उसमें वो बहुत से लोग मुतासर हुए होंगे जो BISP के डेटा में आते ही नहीं है, जो मुस्तहकीन ही नहीं है BISP के, तो किस तरह आप उन्हें देंगे? तो ये एक इतनी बड़ी आप एक्सरसाइज करें। सैलाब वाले जब एरिया होता है या जब इस तरह की सिचुएशन हो जाती है तो आपको रैपिडली जल्द सर्वे करवा के मुख्तलिफ टीमें भेज के कहाँ क्या क्या नुकसान हुआ है और पैसे डिसबर्स करने पड़ते हैं। आपको इंतजार नहीं करना पड़ता है कितना बड़ा मैकेनिज्म लेके जाएं, दोबारा सर्वे करें, उनको BISP का के डेटा के अंदर ले आएं, उनको कार्ड बना के दें। ये एक लंबा प्रोसेस है, वो आप करें। हमने अभी भी चेयरपर्सन आप लोगों की है, BISP की जो चेयरपर्सन है वो पीपल्स पार्टी से है। आप बेइंतहा हेल्प करें, वज़ीर आला पंजाब की हेल्प हो जाएगी, वहाँ के लोगों की हेल्प हो जाएगी इस तरह से, और हम बड़ा वेलकम करते हैं। सिंध गवर्नमेंट जाए, पीपल्स पार्टी, बिलावल साहब कम पैसे वाले हैं, भला मुझे बताएं, आप तो जानती हैं बहुत पैसा है माशाल्लाह, अल्लाह उनको और दे, वो जाएं वहाँ पे अपने पैसे अपनी खजाने की तिजोरियाँ खोल दें और वो सारे अजला जो हैं जहाँ नुकसान हुआ है उनको दें पैसे। हमने तो मना नहीं किया, हम कर रहे हैं, हमें करने दें, आप अपना काम करें। अच्छा, दूसरी बात ये हुई
کہ کہا جی ہم مشورہ دیتے ہیں، تو بھائی آپ نے مشورہ دیا تھا نا ایمرجنسی نافذ کرنے کا، ہمیں اچھا لگا، حالانکہ وہ ہمارے اندرونی پارٹی میٹنگز میں آلریڈی یہ چیز ڈسکشن میں تھی کہ ان تمام ایریاز میں ایمرجنسی نافذ ہونی چاہیے، اور آپ نے بھی مشورہ دیا، آنکھوں پہ رکھا، مانا۔ آپ نے بجلی کے بلوں کے حوالے سے بات کی، بجلی کے بل معاف ہو گئے، ہم بھی وہی چاہ رہے تھے۔ دیکھیں ہم اور آپ مل کے خدمت کر سکتے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ آؤٹ آف دا وے جا کے آپ یہ مشورہ بی ایس پی کا کیوں دے رہے ہیں، ہم نہیں جانتے، ابھی میں نے آپ کو یہ مشورہ کیوں دیا آپ نہیں جانتے۔ اس لیے اگر پولیٹکس کرنی ہے تو ہم بھی بہتر پولیٹکس جانتے ہیں، ہم بھی پرانے کھلاڑی ہیں، آپ بھی بہتر پولیٹکس جانتے ہیں، ہم آئیں، ہم آپ کو کیا پیغام دے رہے ہیں اس وقت، کیونکہ سیلاب زدگان کی زندگیاں، ان کے جو نقصان ہوئے ہیں وہ زیادہ امپورٹنٹ ہیں۔ سیاست نہیں کرتے ہیں، خدمت کرتے ہیں۔ آپ سندھ میں خدمت کریں، ہمیں پنجاب میں خدمت کرنے دیں تاکہ آگے بڑھیں۔ اسرائیلی فوج نے گلوبل سموتھ فلوٹیلا پر جو قبضہ کیا ہے، درجنوں سماجی کارکن جس میں ہمارے پاکستان کے سابق سینٹر مشتاق احمد بھی ہیں، کیا کہیں گے؟ جی، مشتاق احمد صاحب اور ان کے ساتھ اور بہت سے پاکستانی ہیں، ان سب کی، اور پلس جو پاکستانی نہیں بھی ہیں جو اس انسانی خدمت کے جذبے سے گئے ہیں، ان سب کی گرفتاری کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ حکومت پاکستان نے زبردست مذمت کی ہے، اور یہ جو اٹیک ہوا ہے ان کے اوپر اسرائیلی فورسز کی جانب سے، اس کی ہم شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ نہ صرف مذمت کرتے ہیں بلکہ ہم نے پاکستانی حکومت نے باقاعدہ طور پر ان کی واپسی کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات لینا شروع کر دیے ہیں۔ ہماری فورن آفس اس میں دن رات کام کر رہی ہے، اور انشاءاللہ بہت جلد ان کو واپس لے آئیں گے، اور اسرائیل کے اوپر جو پریشر ہے وہ انشاءاللہ ہم کنٹینیو رکھیں گے کہ نہ صرف وہ غزہ میں امن قائم کرے، اپنی فوجوں کا انخلا وہاں سے کرے، جو امن منصوبہ صدر ٹرمپ نے دیا ہے اس پر عمل درآمد ہو، اور حماس کے اوپر بھی جتنے میں سمجھتا ہوں ترکیہ نے اور دیگر ممالک نے آج حماس سے انٹریکشن کیا ہے کہ جی آپ اس پہ مان جائیں یار، آپ کوئی بیچ کا راستہ نکالیں تاکہ کسی بھی صورت امن قائم ہو، اور فلسطین کا جو مسئلہ ہے اتنا دیرینہ مسئلہ ہے وہ حل ہو سکے۔ ٹھیک ہے بشیر صاحب، آپ سے بھی سوال یہ، آج آپ نے دیکھا ہے اسرائیلی فوج نے گلوبل سموتھ فلوٹیلا پر قبضہ کیا ہے، سینٹر مشتاق جو سابق ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں، کیا کہیں گے ویری کوئکلی سر؟ جی سر، جی بشیر صاحب۔ جی جی آواز آ رہی ہے؟ جی جی اب آئی ہے، جی آواز آ گئی؟ جی بشیر صاحب اب آ رہی ہے، جی۔ پرزور مذمت کرتے ہیں جی، مشتاق صاحب ہمارا یہاں کی کے کا ہے، اور سینیٹر کا جی ہمارا یہاں کے ہے جی، ہم اس کے ساتھ ہیں انشاءاللہ، اور اس کے ساتھ دوسرے پاکستانی چلے گئے ہیں، اس کے ساتھ جو اسرائیل کا رویہ ہے ہم اس کو مذمت کرتے ہیں، گئے والے سال انشاءاللہ ہم اس کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، سینٹر صابر بلوچ صاحب آپ کی طرف ہوں گی۔ سینٹر صاحب، اسرائیلی فوج کا گلوبل سموتھ فلوٹیلا پر قبضہ ہوا ہے، درجنوں سماجی کارکن گرفتار ہوئے ہیں، سابق سینٹر مشتاق صاحب بھی وہاں پر ہیں، کیا کہیں گے؟ دیکھو، ایک تو یہ کہ میں ہمارا جو نواز لیگ کے دوست ہیں انہوں نے کہا کہ ایک بات کہ جی کہ ہم پرانے کھلاڑی ہیں، بھئی اس بات کو تو ہم مانتے ہیں کہ آپ پرانے کھلاڑی ہیں، سمجھے نا، دھوکہ دہی تو آپ کی میں ہے، ٹھیک ہے نا جی، لیکن بات یہ ہے کہ یہاں ہم نے کسی یعنی یہ کوئی ڈبلنگ کی بات نہیں کی، یا ایک دوسرے کو جو نا بال لے کے دھوکہ دینے کی بات نہیں کی، اس کے آپ ماہر ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہم تسلیم کرتے ہیں اس بات کو، لیکن بات اصول کی ہے، بات لوگوں کے عوام کی فلاح کی بات ہے، اس میں کوئی فیڈرل گورنمنٹ یا فلانا نہیں ہے، یا کوئی پروونس نہیں، فیڈرل گورنمنٹ کے جو اس کا کام کیا ہے، وہ لوگوں کی بھلائی کے لیے نہیں ہے، ہمارا کام سجیشن دینا نہیں ہے، ہمارا کام لوگوں کے ان کو متوجہ کرنا نہیں ہے کیا؟ تو یہ اس طرح کی باتیں جو نا غلط ہے۔ اور دوسری بات آپ نے جو ہمارے سینیٹر صاحب کی بات کی کہ جی وہ وہاں غزہ میں پکڑے گئے اور کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا، دیکھو ان کو چاہیے تھا کہ یہ حکومتی سطح کی باتیں، میٹر کنسرن ود دا فارن پالیسی، یہ پالیسیز کی بات ہے، یہاں یہ کوئی جذباتی چیز نہیں کہ جناب یہاں سے آپ بس میں بیٹھ کے یا ٹرین میں بیٹھ کے آپ فوراً وہاں پہنچ گئے، اس طرح نہیں ہوتا۔ جو بائیلیٹرل چیزیں ہوتی ہیں وہ اس طرح نہیں ہوتی ہے کہ جی ایک بندہ دو چار لوگوں کو لے کے یہاں سے وہاں کسی کو فتح کرنے پہنچ جائے، نہ، آپ اس کو حکومتی سطح پہ لے لیں، آپ اس کو 44 ممالک کے 450 لوگ ہیں، چاہے کسی قسم کی بھی یہاں جس کی بھی حکومت آئی ہے، انہوں نے فلسطینیوں کے معاملے میں اپنا ایک ہی پالیسی رکھی ہے، چاہے جس کی بھی نواز لیگ کی حکومت ہے، پیپلز پارٹی کی حکومت تھی یا کسی اور کی حکومت تھی، یہاں پر ہم اس مسئلے پہ ہم ایک ہیں۔
تو یہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے نا یہ کوئی عقل بندی کی بات تھی. بہرحال اب چونکہ وہ پکڑے گئے, خدا کرے وہ جلدی چھوٹ کے واپس آ جائیں. اگر وہاں کرنا ورنہ تو انہوں نے کچھ نہیں ہے وہاں پہ, یہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. لیکن جذباتی سے ہٹ کے جو ہے نا ان کو چاہیے کہ اس کو عالمی سطح پہ لے لے, یونائٹڈ نیشن سطح پہ لے لے. حکومت کو چاہیے کہ وہ اپنا رول پلے کرے. فورن جو نا ہماری ٹھیک ہے, حکومت کو چاہیے اپنا رول پلے کرے فورن جو ہے لیول پہ بھی. بہت شکریہ آپ کا سینٹر ثابت بلوچ صاحب, محمد بشیر خان صاحب آپ کا, راجن سائی صاحب آپ کا, آپ تینوں معزز مہمانوں کا شکریہ. اسی کے ساتھ ناظرین اپنی میزبان اس میں دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.